Alone we can do so little. Together we can grow so much. आज हम मौजूद हैं फेडरल गवर्नमेंट एम्प्लॉइज हाउसिंग अथॉरिटी में. हम करेंगे बात जॉइंट वेंचर की. We are calling out all the investors, the potential partners of Federal Government Employees Housing Authority. और उसके लिए आज हमारे साथ मौजूद हैं डेप्यूटी डायरेक्टर जॉइंट वेंचर प्रोजेक्ट्स फेडरल गवर्नमेंट एम्प्लॉइज हाउसिंग अथॉरिटी मीर हमजा. हमजा, कैसे हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह फाइन. आप कैसे हैं? खैरियत से? अल्हम्दुलिल्लाह. और फेडरल गवर्नमेंट हाउसिंग अथॉरिटी का जॉइंट वेंचर प्रोजेक्ट्स का विंग कैसा चल रहा है? अल्हम्दुलिल्लाह बेहतरीन चल रहा है. कोई नई पॉलिसीज भी लेकर आए हैं आप, कुछ रीवैम्प कर रहे हैं चीज़ें? बिल्कुल, आपने सही सुना. हमारी लास्ट एग्जीक्यूटिव बोर्ड मीटिंग में 39th एग्जीक्यूटिव बोर्ड मीटिंग में हमने न्यू जेवी के रूल्स अप्रूव किए हैं. इसमें इसका पर्पस जो है वो एक प्राइवेट सेक्टर को एक इनेबलिंग एनवायरनमेंट प्रोवाइड करना और पुरकशिश जो है एक जॉइंट वेंचर के मौके फराहम करना. अच्छा, तो अगर मैं एक जॉइंट वेंचर के लिए फेडरल गवर्नमेंट एम्प्लॉइज हाउसिंग अथॉरिटी के पास आता हूँ तो उसका प्रोसेस क्या होगा? अब इसका प्रोसेस इंतहाई सादा है. उसके लिए हम एक प्रोसेस जो फॉलो करते हैं वो ये है कि सबसे पहले हम अखबार में एक इश्तिहार देते हैं जिसे हम एक्सप्रेशन ऑफ इंटरेस्ट कहते हैं. इसके थ्रू हम प्राइवेट सेक्टर्स में जो भी हमारे इन्वेस्टर्स हैं, लैंड होल्डर्स हैं, इंडिविजुअल्स हैं जो कि इसमें जॉइंट वेंचर में FGHA के साथ कोलैबोरेट करना चाहते हैं, उनको हम तमाम बेसिक गाइडलाइंस उसमें फराहम करते हैं. उसके साथ हम एक अपना डॉक्यूमेंट जिसे हम RFP डॉक्यूमेंट कहते हैं वो भी प्रोवाइड करते हैं ऑन आवर वेबसाइट. उसमें हम तमाम वो चेक लिस्ट प्रोवाइड करते हैं उन डॉक्यूमेंट्स की जो कि उस प्राइवेट बिडर ने FGHA में जमा करवानी है. अब मेरे पास अगर एक पीस ऑफ लैंड है या मैं एक कंस्ट्रक्शन कंपनी हूँ, मैं आपके प्रोजेक्ट्स के ऊपर आना चाहता हूँ या मैं अपना लैंड आपको देना चाहता हूँ, तो वो जो आपने बात की है चेक लिस्ट की, वो ज़रा डिफ़ाइन कीजिए ताकि लोगों को पता हो कि क्या चेक लिस्ट होती है, क्या क्या चीज़ें जमा करानी होती हैं एक्सप्रेशन ऑफ इंटरेस्ट जब आ जाता है अखबार में. जी बिल्कुल. इसमें अब FGHA जब भी किसी प्राइवेट सेक्टर में इंडिविजुअल्स के साथ या लैंड ओनर्स के साथ कोलैबोरेट करता है तो उसके लिए सबसे पहले हमें जो है दो बेसिक हमारी वेरिफिकेशन के प्रोसेसेस हैं. एक हम लैंड यूज़ वेरिफिकेशन कहते हैं और एक को लैंड टाइटल वेरिफिकेशन कहते हैं. और इन्हीं चीज़ों के लिए हमें डॉक्यूमेंट्स रिक्वायर्ड होते हैं. लैंड टाइटल के लिए जो शख्स हमें ज़मीन ऑफ़र कर रहा है जॉइंट वेंचर के लिए, वो हमें रेवेन्यू के डॉक्यूमेंट्स जमा करवाता है जो कि फ़रदात जिन्हें नॉर्मल ज़बान में कहा जाता है. और लैंड यूज़ जो कि जिसके ज़रिए हम ये चेक करते हैं कि जो शख्स हमें ज़मीन ऑफ़र कर रहा है क्या आया कि उसका पर्पज़ रेजिडेंशल है, क्या वहाँ वो एग्रीकल्चर लैंड तो नहीं है. उसके लिए वो हमें उसके कोऑर्डिनेट्स ऑफ़र करता है जिसकी वेरिफिकेशन हम या रेलेवेंट डेवलपमेंट अथॉरिटी से करवाते हैं या डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन से. हमारा एक इंटरनल प्लानिंग डायरेक्टरेट कोलैबोरेट करता है और उसके लैंड यूज़ को वेरीफाई करता है. तो बेसिक रिक्वायरमेंट हमारी ये हुई कि हमें लैंड के डॉक्यूमेंट्स चाहिए, साथ उनके कोऑर्डिनेट्स चाहिए, और बाकी जो रिक्वायरमेंट्स हैं वो जेनेरिक हैं. जो कोई भी फर्म कहीं अप्लाई करती है तो उसका NTN है या उनकी एक रेलेवेंट ऑफिसर्स के जो CVs वगैरह हैं वो जेनेरिक हैं. बेसिक जो डॉक्यूमेंट्स हैं वो कंपनी प्रोफाइल जो कंपनी प्रोफाइल बेसिक. तो आपने सिर्फ कंपनी प्रोफाइल जमा कराना है फेडरल गवर्नमेंट एम्प्लॉइज हाउसिंग अथॉरिटी के साथ जब आपका एक्सप्रेशन ऑफ इंटरेस्ट आएगा. तो नए एक्सप्रेशन ऑफ इंटरेस्ट और पुराने एक्सप्रेशन ऑफ इंटरेस्ट और पॉलिसी के अंदर क्या फ़र्क है? जी, अब इस न्यू रूल्स का पर्पस जो है वो हमने एक इन्वेस्टर्स की इनपुट के बाद एग्जीक्यूटिव बोर्ड ने सोचा कि हम एक ऐसा बिजनेस प्लान डेवलप करें जिसमें हम प्राइवेट सेक्टर को ईज़ ऑफ डूइंग बिजनेस के मौके फराहम कर सकें. उसमें हमने अपने जॉइंट वेंचर के जो मॉडल्स हैं, मोडालिटीज़ हैं, उनको निस्बतन आसान और पुरकशिश बना दिया है. मिसाल के तौर पे हमारे एक मॉडल है लैंड शेयरिंग मॉडल, जिसके तहत प्राइवेट सेक्टर हमें एक लैंड का चंक ऑफ़र करता था और उसके बदले में उस ज़मीन ऑफ़र करने के इन ल्यू ऑफ ऑफरिंग दैट लैंड हम उसको रेजिडेंशियल प्लॉट्स में शेयर देते थे. पुरानी पॉलिसी के तहत वो शेयर रिस्ट्रिक्ट था 30% पे. हाउएवर अब एग्जीक्यूटिव बोर्ड ने उसको 30% से रिलैक्स करके उसको लिंक कर दिया है फिजिबिलिटी से, कमर्शियल फिजिबिलिटी से, एंड इट कैन गो अप टू 50%. लाइकवाइज हमने एंड प्रोडक्ट का जो एक हमारा जॉइंट वेंचर का मॉडल है उसमें FGHA का रोल एज अ फैसिलिटेटर उसको खासा रिफाइन कर दिया है, जिसमें एक प्राइवेट सेक्टर अपनी हाउसिंग स्कीम की अप्रूवल के लिए भी FGHA के पास आ सकता है. उसमें FGHA एज अ फैसिलिटेटर एंड रेगुलेटर रोल अपना परफॉर्म करेगा और उस प्राइवेट सेक्टर का बेसिक रोल जो है वो सुपरविजन का और डेवलपमेंट का उस प्राइवेट सेक्टर का ही होगा. तो इसकी सारी मोडालिटीज़ हमने खासा आसान करके न्यू रूल्स में जो है वो इनंसिएट कर दी हैं, बयान कर दी हैं. अब खासा हमने आसान कर दिया है प्रोसेस. इट्स अ विन विन सिचुएशन फॉर बोथ, फेडरल गवर्नमेंट के लिए भी और इन्वेस्टर के लिए भी.
اچھا اب اگر میں آپ کے پاس آتا ہوں ایک پیس آف لینڈ لے کے تو کوئی اس کے اندر منیمم ریکوائرمنٹ ہے جی بالکل. ہم جو نیو رولز ہیں اس میں ہم نے 20 کنال ایریا ریسٹرکٹ کیا ہے کمرشل یا اپارٹمنٹ اسکیم کے لیے, جو کہ پرانی پالیسی میں 40 کنالز تھا. لائک وائز ہم نے جو ہے پلاٹس ڈیولپمنٹ آف پلاٹس کے لیے منیمم جو لینڈ کا کوانٹم ڈیفائن کیا ہے وہ 400 کنالز لینڈ ہے, جو پرانی پالیسی میں 500 کنالز تھا. اسی طرح ہم نے ایک اگر کوئی پرائیویٹ سیکٹر جو ہے وہ ہمیں اینڈ پروڈکٹ کی بیسس پہ وہاں پہ ہاؤسز یا گرے اسٹرکچرز پرووائڈ کرنا چاہتا ہے تو اس کے لیے منیمم لینڈ کی ریکوائرمنٹ 200 کنالز لینڈ. 200 کنالز لینڈ, اوکے. تو اگر ہمارے پاس کوئی ایسا انویسٹر آتا ہے جو کہ ہائی رائز بنانا چاہتا ہے تو وہ بھی آ سکتا ہے؟ جی بالکل آ سکتا ہے. اور اس میں ایک تیسری چیز کہ ان 20, 200 اور 400 کنالز کے علاوہ اگر کسی شخص کے پاس کسی آلریڈی ڈیولپ اسکیم کے اندر ڈیزگنیٹڈ پلاٹ ہے اپارٹمنٹس کا تو وہ بھی ہم اس میں کنسیڈر کر سکتے ہیں. اس کا ایریا اگر 20 کنال سے کم بھی ہے بٹ اٹ ہیز بین ایز اے ڈیزگنیٹڈ پلاٹ فار اپارٹمنٹس تو ہم اس چیز کو بھی کنسیڈر کر سکتے ہیں. اچھا بہت ساری ایسی سوسائٹیز ہوتی ہیں جن میں ڈفرینٹ لیگل لکوناز ہوتے ہیں, جن کو NOCs نہیں مل رہے ہوتے ہیں, بہت ساری مشکلات کا سامنا کرنا پڑتا ہے. کیا وہ ڈیولپڈ سوسائٹیز بھی آپ لوگوں سے رجوع کر سکتی ہیں؟ جی بالکل. اینڈ پروڈکٹ ماڈل میں کوئی بھی ہاؤسنگ سوسائٹی ہمارے پاس آ سکتی ہے. اس میں اگر اس کے بیسک پری ریکوزٹس پورے ہیں, بیسک تو ریکوائرمنٹ ہماری لینڈ کی کلیریفیکیشن سے ایسوسیٹ ہے. اگر اس کی لینڈ میں کوئی لکونہ نہیں ہے اور اس کا لینڈ یوز بھی اوکے ہے, وہ کوئی زرعی زمین نہیں ہے, وہاں ریزیڈینشیل اسکیم بن سکتی ہے, تو بینگ این اتھارٹی ہم جو ہے اس کی اپروولز میں اس کو فیسیلیٹیٹ کریں گے اور اس کے بدلے ہم اسے ایک ڈسکاؤنٹڈ ریٹس پہ ایک جو ہے سبسڈائزڈ پلاٹس لے لیں گے جس کو ہم اپلاٹ کریں گے فیڈرل گورنمنٹ امپلائز کو. جتنے فیڈرل گورنمنٹ امپلائیز ہیں ان کی ممبرشپس آپ کے ساتھ موجود ہیں, تو اگر کوئی آپ کے پاس اس طرح کی اسکیم لے کر آتا ہے تو یہ چیز تو گارنٹیڈ ہے کہ جتنے بھی پلاٹس ان کے حصے میں بھی آئیں گے یا آپ کے حصے میں بھی آئیں گے دوز ول بی اکوموڈیٹڈ انشاءاللہ. دوسری بات یہ ہو جاتی ہے کہ جب آپ کے پاس کوئی شخص آتا ہے ایکسپریشن آف انٹرسٹ لے کے, اپنا پیس آف لینڈ لے کے, وہ تو آپ نے کلیئر کر دیا, لیکن اگر کوئی کنسٹرکشن کمپنی آنا چاہتی ہے آپ کے ساتھ آن بورڈ تو اس کا کیا طریقہ ہے؟ اچھا, اس میں جوائنٹ وینچر میں جو سب سے اٹریکٹیو چیز میں سمجھتا ہوں وہ ہے یہ ہے کہ جو شخص ہمارے پاس پرپوزل لے کے آتا ہے ہم اسے ڈیولپمنٹ کا رائٹ بھی اسی کو دیتے ہیں. تو اس میں اگر کوئی کنسٹرکشن فرم کسی لینڈ اونرز کے ساتھ ہمارے ساتھ جوائنٹ وینچر میں آنا چاہتی ہے تو اس کا آپشن موجود ہے. ہم ڈائریکٹ کانٹریکٹنگ کے تحت نیگوشیٹڈ کنسٹرکشن پرائس پہ ان کو کانٹریکٹ بھی دیتے ہیں اور ڈیولپمنٹ کا رائٹ دیتے ہیں. اور اب تو لینڈ شیئرنگ, جس طرح میں نے آپ کو پہلے بیان کیا کہ لینڈ شیئرنگ پہلے ہمارا خاصا ایک ریجڈ ماڈل تھا, لیکن کنسیڈرنگ دی ان پٹ فرام دا ریلیونٹ اسٹیک ہولڈرز اب ہم نے لینڈ شیئرنگ میں ڈیولپمنٹ کاسٹ کے علاوہ لینڈ کی پیمنٹ کا آپشن بھی انکلوڈ کر دیا ہے کہ ڈپینڈ. اور اس میں ٹرانسپیرنسی کو انشور کرنے کے لیے ہم نے ٹرانزیکشن ایڈوائزر جو کہ ایک انڈیپینڈنٹ باڈی ہوگی جو کہ اس پروجیکٹ کی فیزیبلٹی کو ڈٹرمن کرے گی اور اس میں دونوں پارٹیز کے شیئرز, لینڈ کی کاسٹ اور ڈیولپمنٹ کی کاسٹ کی موڈیلٹیز طے کرے گی, وہ بھی ہم نے اس میں شامل کر دیا. وہ پروجیکٹ ٹو پروجیکٹ ویری کرے گا. اچھا, اگر میرے پاس ایک کنسٹرکشن کمپنی ہے جی, اس کو پاکستان انجینئرنگ کاؤنسل سے رجسٹر ہونا ہے. جی لازم. اس کے اندر کوئی کرائٹیریا ہے کہ CA یا C1 C2 اس طرح کی؟ ڈیپینڈنگ اپون دی اسکوپ آف دی پروجیکٹ. اگر ایک پروجیکٹ کا اسکوپ نو لمٹ کیٹیگری کے مطابقت میں آتا ہے تو اس میں ہم CA جو نو لمٹ کیٹیگری ہے پاکستان انجینئرنگ کونسل کی اس فرم کو انگیج کریں گے. اس کے بعد جو ریلیونٹ کوڈز ہوتے ہیں, مثال کے طور پہ کچھ فرمز جو ہیں وہ بلڈنگ کے کوڈز کو ان کے پاس ہوتے ہیں PEC کے, کچھ کے پاس انفراسٹرکچر ڈیولپمنٹ کے ہوتے ہیں, وہ منیمم کرائٹیریا فلفل کرے گا ٹو انگیج ود FGHA فار کنسٹرکشن ورک. اگر کوئی لینڈ اونر ہے اور وہ آلریڈی جوائنٹ وینچر کر کے آپ کے پاس آتا ہے کسی کنسٹرکشن کمپنی کے ساتھ, تو کیا آپ اس کو بھی اکوموڈیٹ کریں گے؟ جی بالکل کریں گے. اس میں جوائنٹ وینچر میں جو فیزز ہیں وہ 2 ہیں. پہلا فیز جو ہے وہ لینڈ کی پروویژن سے متعلق ہے اور دوسرا فیز کنسٹرکشن سے متعلق ہے. تو کوئی بھی شخص ہمارے پاس اگر لینڈ آفر کرتا ہے تو وہ اگر خود ڈیولپر نہیں ہے تو وہ کسی بھی کنسٹرکشن ڈیولپر کو اپنے بہاف پہ FGHA کو پچ کر سکتا ہے. ہم اس کو ڈیفینیٹلی اگر وہ ہمارا منیمم کرائٹیریا ڈیولپر فلفل کرتا ہے تو ہم اس کو لازمی جو ہے وہ انگیج کریں گے اور ڈیولپمنٹ کا اس کو کانٹریکٹ بھی دیں گے. ونڈرفل. میرے خیال سے سارے سوالات کے آپ نے جواب دے دیے ہیں. کوئی اور آپ ایڈ کرنا چاہیں گے؟ میں اس میں ایک چیز ایڈ کرنا چاہوں گا کہ نیو پالیسی کے اندر ہم نے پبلک پرائیویٹ پارٹنرشپ کا بھی آپشن ایڈ کیا ہے, جس میں وہ زمینیں یا وہ لینڈز کے ایسٹس جو FGHA کی اپنی اونرشپ میں ہے ٹو ان کی میکسیمم یوٹیلائزیشن تھرو پرائیویٹ سیکٹر پارٹیسپیشن,
اس کے لیے بھی ہم نے پبلک پرائیویٹ پارٹنرشپ کی موڈیلٹیز کو جو ہے وہ نیو رولز میں ڈیفائن کیا ہے. ونڈرفل. تھینک یو حمزہ. تھینک یو سو مچ. آپ کا بہت بہت شکریہ. There you have it, ladies and gentlemen. آپ جا کے JV پالیسی دیکھ سکتے ہیں فیڈرل گورنمنٹ امپلائیز ہاؤسنگ اتھارٹی کی ویب سائٹ پہ. انویسٹر فرینڈلی پالیسی آ گئی ہے, تو فیڈرل گورنمنٹ کے ساتھ مل کے کام کریں تاکہ آپ کا بھی فائدہ ہو, فیڈرل گورنمنٹ کا بھی فائدہ ہو, اور مل کے ہم اس ہاؤسنگ کرائسس کو ڈیل کر سکیں. Till next time, make sure you like, subscribe and press the bell icon تاکہ آپ کو ساری اپڈیٹس مل سکیں فیڈرل گورنمنٹ امپلائیز ہاؤسنگ اتھارٹی سے. اللہ حافظ.